ड्रामा सीरियल गुलाम बादशाह सुंदरी की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनने वाली है। क्या गुलाम सुंदरी को उसकी सहेली के घर छोड़ने जाएगा या फिर गुलाम रखेगा सुंदरी को बादशाह के कराची वाले घर में? क्या गुलाम बादशाह को सारी हकीकत बता देगा? क्या लाजो खुर्शीद को बताने वाली है सारा सच, या फिर खुर्शीद बादशाह के पास अपनी वो पायल देखने वाली है? क्या बादशाह खुर्शीद को सुंदरी से मिलवाने के लिए लेकर जाएगा कराची में, और सुंदरी से मिलने के बाद खुर्शीद जहादाद का क्या हशर करने वाली है? क्या गुलाम बादशाह की मोहब्बत की खातिर अपनी मोहब्बत की कुर्बानी दे देगा, या फिर बादशाह और गुलाम सुंदरी की वजह से एक दूसरे के जानी दुश्मन बन जाएंगे? तो अब आशिक अली की तदफीन के बाद मुझे तो ऐसा लगता है क्योंकि सुंदरी के पास रहने के लिए कोई जगह नहीं है, तो गुलाम अब सुंदरी को वापस हवेली भी नहीं लेके जा सकता, तो इसलिए गुलाम अब सुंदरी को बादशाह के कराची वाले घर में रखेगा। लेकिन कैसे? इसके लिए गुलाम को सबसे पहले बादशाह को सारी हकीकत बतानी पड़ेगी। तो फिलहाल 1-2 दिन के लिए तो गुलाम सुंदरी को उसकी सहेली के घर छोड़ के आएगा, ये कहकर कि वो उसे बहुत जल्द यहाँ से ले जाएगा। तो सुंदरी को वहाँ छोड़ने के बाद जब गुलाम घर वापस आएगा तो बादशाह गुलाम से कहेगा कि डॉक्टर, तुम कहाँ पर गायब हो? इतने दिनों से तुम मुझे नजर ही नहीं आए और तुमने मुझे मुबारकबाद भी नहीं दी मेरे मिनिस्टर बनने की। बादशाह गुलाम से कहेगा, हालांकि मुझे भी कोई खास खुशी नहीं हुई मिनिस्ट्री की, लेकिन फिर भी मेरा जिगरी यार कहाँ गायब था? गुलाम जो कि बहुत उदास और परेशान होता है, बादशाह गुलाम के चेहरे को देखकर उसे पूछेगा कि डॉक्टर, तुम इतने परेशान क्यों हो? गुलाम बादशाह से कहेगा कि नहीं बादशाह, कोई परेशानी नहीं है। जिस पर बादशाह गुलाम से कहेगा कि डॉक्टर, तुम जानते हो ना कि तुम मुझसे कुछ नहीं छुपा सकते, तुम्हारा चेहरा साफ बता रहा है कि तुम किसी मुसीबत में हो, कोई परेशानी है, क्या तुम मुझे नहीं बताओगे? जिस पर फिर गुलाम बादशाह को सारी हकीकत बता देगा कि किस तरह से आशिक अली और उसकी बेटी उससे मिले, और आशिक अली अपने आखिरी वक्त में उसने ये मुझे नसीहत की थी कि मैं उसकी मैयत सुंदरगढ़ में ले जाऊं और सुंदरी को जहादाद के हवाले कर दूं, और मैंने उनसे पूछा भी कि उनका इस हवेली से क्या रिश्ता है, तो उन्होंने तो बस मुझे यही बताया था कि जहादाद के उन पर बहुत एहसान है। लेकिन दादी तो आशिक अली का नाम भी नहीं सुनना चाहते थे। उन्होंने कहा कि आशिक अली ने उनके घर पर डाका डाला था और उन्होंने सुंदरी को भी अपनाने से इनकार कर दिया। गुलाम बादशाह से कहेगा कि बादशाह, असल कहानी कुछ और ही है, क्योंकि आशिक अली मुझे कहीं से भी ऐसा इंसान नहीं लगा। अब असल हकीकत क्या है ये तो मैं नहीं जानता, लेकिन मुझे इसके लिए कुछ करना पड़ेगा। गुलाम बादशाह से कहेगा कि मैं इतने दिन इसीलिए गायब था और सुंदरी और उसके बाप के लिए परेशान था, और मैं अब जो परेशान हूँ, मेरी परेशानी की वजह अब वो लड़की है। गुलाम बादशाह से कहेगा कि बादशाह, तुम्हें मैं अपने दिल की बात बताऊं तो मुझे उस लड़की से मोहब्बत हो गई है। मैं अब उसकी हमदर्दी में नहीं बल्कि अपनी मोहब्बत में उसकी हिफाजत करना चाहता हूँ और उसे अपनी मोहब्बत के पनाह में लेना चाहता हूँ, और वैसे भी आशिक अली ने उसकी जिम्मेदारी मुझे सौंपी थी, तो अब मैं अपने इस फर्ज को निभाना चाहता हूँ। तो बादशाह ये सब सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएगा और बादशाह गुलाम से कहेगा कि डॉक्टर, तुम्हें मुझे बताना चाहिए था, तुमने मुझसे ये बात क्यों छुपाई? तुम मुझे उसी दिन बताते जब तुम आशिक अली की मैयत लेकर यहाँ आए थे। गुलाम बादशाह से कहेगा कि मैं तुम्हारी खुशियों को बर्बाद नहीं करना चाहता था, लेकिन मैंने दादी से बात की थी, उन्होंने मुझे डांटा और आशिक अली को यहाँ पर दफनाने की इजाज़त भी नहीं दी और सुंदरी को भी रखने से इनकार कर दिया था। तो मैंने आशिक अली की तदफीन तो कर दी, लेकिन सुंदरी के लिए मेरे पास रखने के लिए कोई जगह नहीं थी, और उसका इस दुनिया में उसके बाप के अलावा और कोई नहीं, इसलिए उसके बाबा ने मुझे इसका सहारा बनाया है। गुलाम बादशाह से कहेगा कि मैंने सुंदरी से वादा किया है कि मैं उसे 2-4 दिन में उसकी सहेली के घर से ले जाऊंगा, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं उसे लेकर कहाँ जाऊंगा। गुलाम बादशाह से कहेगा कि बादशाह, मेरी एक अर्जी है, अगर तुम बुरा ना मनाओ तो क्या मैं उसे तुम्हारे कराची वाले घर में पनाह दे सकता हूँ? जिस पर बादशाह गुलाम के कंधे पर हाथ रख के कहेगा कि डॉक्टर, इसमें पूछने वाली क्या बात है? तुम्हें पूरा राइट है, और वो घर जितना मेरा है तुम्हारा भी उतना ही है। तुम इस घर में उस लड़की को रख सकते हो, मेरी तरफ से तुम्हें इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। गुलाम ये सुनकर खुश हो जाएगा। फिर वहीं दूसरी तरफ जब बादशाह अपनी फूफो खुर्शीद के पास आता है तो उसकी फूफो जो कि रो रही होती है और दुआएं मांग रही होती है, तो बादशाह कहेगा कि फूफो अम्मा, आखिर आप अपने माजी के बारे में मुझे कुछ बताती क्यों नहीं है? हो सकता है कि मैं आपके लिए कुछ कर सकूं। आखिर आपने इतने अरसे से खुद को क्यों कैद किया हुआ है? जिस पर खुर्शीद बादशाह से कहेगी कि मेरी सच्चाई जानने के बाद तुम अपने खानदान से नफरत करने लगोगे,
लेकिन बादशाह कहेगा कि फुप्पो अम्मा आज आपको मुझे बताना ही पड़ेगा। बादशाह अपनी कसम देता है तो खुर्शीद को अपने माजी के बारे में सब कुछ बताना पड़ता है। खुर्शीद बादशाह को बताएगी कि उसने शादी की थी और उसकी एक बेटी या फिर बेटा भी है, लेकिन तुम्हारे बाप ने अपनी गैरत की वजह से मेरी ज़बरदस्ती तलाक करवाई, हालांकि मैंने अपनी पसंद से शादी आशिक अली से की थी। और बादशाह जैसे ही खुर्शीद के मुंह से आशिक अली का नाम सुनेगा तो वो ये सुनकर परेशान हो जाएगा और अपने फुप्पो से कहेगा कि फुप्पो अम्मा कहीं ये वही आशिक अली तो नहीं जो 2 दिन पहले जिसकी मैयत इस हवेली में आई थी, उसी दिन जिस दिन मैं मिनिस्टर बना था। ये सुनकर खुर्शीद कहेगी कि मैयत आशिक अली की, और हवेली में कहाँ है आशिक अली और किसने मारा उसे? जिस पर फिर बादशाह कहेगा कि फुप्पो अम्मा मुझे उसकी सारी हकीकत नहीं मालूम, मुझे तो गुलाम ने ये सब कुछ बताया है कि उसका किसी आशिक अली और उसकी बेटी के साथ उसकी वैन का एक्सीडेंट हो गया था और फिर आशिक अली की तबीयत बिगड़ गई और उसकी ओपन हार्ट सर्जरी होनी थी। और आपको फुप्पो अम्मा याद है कि उस दिन डॉक्टर की मुझे जो कॉल आई थी, 4 लाख मांगे थे उसने और आपने अपने अकाउंट से वो 4 लाख देने के लिए कहा था। तो डॉक्टर ने मुझे बताया है कि वो 4 लाख उसने आशिक अली की सर्जरी के लिए लिए थे क्योंकि उनके पास पैसे नहीं थे और उसकी एक जवान बेटी भी है। और डॉक्टर ने मुझे बताया कि आशिक अली अपनी सर्जरी से थोड़ी देर पहले ही इस दुनिया से रुखसत हो गया और उसने जाने से पहले डॉक्टर को एक नसीहत की थी कि अगर मुझे कुछ हो गया तो मेरी मैयत सुंदरगढ़ में ले जाए और उसी कब्रिस्तान में मुझे दफनाना और मेरी बेटी को जहादात के हवाले कर देना और उसे बताना कि मैंने अपना वादा अपने आखिरी दम तक निभाया है और अब मेरी बेटी का इस दुनिया में कोई नहीं है, इसलिए उसे इस हवेली में पनाह दी जाए और सुंदरगढ़ में रखा जाए। बादशाह खुर्शीद से कहेगा कि डॉक्टर ने मुझे ये भी बताया था कि आशिक अली ने अपनी बेटी की जिम्मेदारी डॉक्टर को सौंपी थी और डॉक्टर जो कि फिर आशिक अली की वसीयत के मुताबिक उसकी मैयत और आशिक अली की बेटी को हवेली लेकर आया था। लेकिन हमारे घर में मेरी मिनिस्ट्री बनने की खुशी में ढोल बाजे बज रहे थे, इसलिए दादी ने उसे हवेली के अंदर नहीं आने दिया था और गुलाम ने आशिक अली की मैयत अपने क्वार्टर में रखी। लेकिन दादी ने डॉक्टर को बहुत गुस्सा किया और उसे कहा कि उन दोनों बाप बेटी को यहाँ से ले जाओ, मैं इसे दफनाने की भी यहाँ पर इजाज़त नहीं दूंगा। तो डॉक्टर ने आशिक अली की सुंदरगढ़ से बाहर किसी कब्रिस्तान में तदफीन की है और उसकी बेटी को 2-4 दिन के लिए उसके दोस्त के घर छोड़कर आया है क्योंकि उसकी बेटी इस दुनिया में बिल्कुल अकेली है, उसका कोई सहारा नहीं था उसके बाबा के अलावा। बादशाह खुर्शीद को यह भी बताएगा कि फुप्पो अम्मा डॉक्टर ने उस लड़की से वादा किया है कि वो उसको 2-4 दिन से पहले ही उसकी सहेली के घर से ले जाएगा और वो मुझसे कराची वाले घर में उसको रखने की इजाज़त मांग रहा था, जिसकी इजाज़त मैंने उसे दे दी है कि ये वही आशिक अली तो नहीं। तो अब खुर्शीद का दिल फटने लगता है। वो बादशाह से कहेगी कि बादशाह उस दिन मेरा दिल बहुत घबरा रहा था और मुझे ऐसे ही लग रहा था कि जैसे आशिक अली यहीं कहीं इसी हवेली में मेरे आस पास है। खुर्शीद जो कि बादशाह से कहेगी कि तुम अभी डॉक्टर गुलाम को कॉल करो और उससे पूछो कि वो कौन था और उसकी बेटी कहाँ है और तुम उसकी बेटी को यहाँ मेरे पास लेकर आओ। बादशाह अभी गुलाम को कॉल करने ही वाला होता है कि इतनी देर में लाजो जो कि खुर्शीद के कमरे में चली जाएगी। वो खुर्शीद से कहेगी कि खुर्शीद मुझे सख्ती से मना किया गया है कि तुम्हें कुछ ना बताऊं, लेकिन मुझसे तुम्हारी ये हालत देखी नहीं जाती, इसीलिए मैं जहांदाद और साहिब जहां से छुपकर तुम्हारे कमरे में आई हूँ ताकि तुम्हें कुछ बता सकूं। खुर्शीद कहेगी कि लाजो क्या बताना चाहती हो, जल्दी बताओ। जिस पर फिर लाजो भी बादशाह के सामने ही सारी स्टोरी सुनाएगी कि गुलाम किस तरह से आशिक अली की मैयत और उसकी बेटी को लेकर हवेली में आया और किस तरह से दादी ने उन्हें यहाँ से निकाला। लाजो खुर्शीद से कहेगी कि खुर्शीद वो आशिक अली कोई और नहीं, वही आशिक अली था जो तुम्हारा शोहर था। खुर्शीद ये सुनकर बहुत ज्यादा रोने लगेगी और लाजो से कहेगी कि लाजो तुमने उस वक्त मुझे क्यों नहीं बताया। लाजो कहेगी कि खुर्शीद तुम जानती हो कि मेरी क्या औकात है इस हवेली में, इसलिए मैं साहिब जहां के खिलाफ जाकर तुम्हारे पास आकर नहीं बता सकती थी, हालांकि मैं तुम्हें बताना चाहती थी। लाजो कहेगी कि खुर्शीद लेकिन अब भी उसकी खबर जहांदाद को या फिर साहिब जहां को नहीं होनी चाहिए कि मैंने तुम्हें आकर कुछ बताया है। जिस पर खुर्शीद और बादशाह कहेंगे कि आपको लाजो माँ परेशान होने की जरूरत नहीं है, आपका नाम नहीं आएगा, और लाजो वहां से चली जाएगी। और खुर्शीद रोने लगेगी और कहेगी कि आज मुझे पता चला है कि मेरे यहाँ बेटी पैदा हुई थी। और खुर्शीद फिर बादशाह से कहेगी कि बादशाह तुम गुलाम के पास जाओ और उसे कहो कि वो आशिक अली की बेटी को उसकी सहेली के घर से ले आए और उसे तुम कराची वाले घर में रखो और इस बात की खबर जहांदाद को नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर उसने पहले मेरी बेटी को यहाँ पर रहने की इजाज़त नहीं दी और उसे निकाल दिया गया है इस मुश्किल वक्त में भी, तो वो कहीं मेरी बेटी को भी मरवा ना दे। इसलिए मैं तुम्हारे आगे हाथ बांधती हूँ, तुम मेरी बेटी के रहने का बंदोबस्त करो।
پھر وہیں دوسری طرف بادشاہ جو کہ ڈاکٹر غلام سے پوچھتا ہے کہ کیا تم اس لڑکی کو کراچی والے گھر میں لے آئے ہو، جس پر غلام بادشاہ کو بتائے گا کہ بادشاہ میں اسے گھر میں لے آیا ہوں۔ تو پھر مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ بادشاہ اب اپنی پھپھو اماں کو کراچی والے گھر میں لے کر جائے گا سندری سے ملوانے کے لیے۔ خورشید جو کہ اب وہاں پر جانے کے لیے بے چین ہوگی۔ بادشاہ اور خورشید کراچی جائیں گے، گھر میں یہ بتا کر کہ پھپھو اماں کی طبیعت خراب ہے، اس کو شہر کسی بڑے ہاسپٹل میں چیک کروانے کے لیے لے کر جا رہا ہوں۔ تو خورشید اور بادشاہ جیسے ہی اپنے اس شہر والے گھر میں پہنچیں گے اور بادشاہ سندری کو دیکھے گا تو وہ سندری کو دیکھ کر حیران اور پریشان ہو جائے گا کہ یہ تو وہی لڑکی ہے جس کو میں نے بے پناہ محبت کی، جس نے میرے منہ پر تھپڑ مارا تھا، جس کو میں نے کڈنیپ کیا۔ کیا یہ پھپھو اماں کی بیٹی ہے؟ تو اسے یقین نہیں آئے گا اور خورشید جو کہ بھاگ کر اس لڑکی کو اپنے گلے لگا لے گی، لیکن سندری پریشان ہو جائے گی بادشاہ کو دیکھ کر بھی اور خورشید کو بھی، اس طرح اپنے گلے لگا کر روتا ہوا۔ پھر سندری خورشید کو پیچھے کر کے کہے گی مجھے لگتا ہے کہ میں نے آپ کو کہیں دیکھا ہے۔ خورشید سندری سے پوچھے گی کہ تم نے مجھے کہاں دیکھا ہے؟ سندری پھر پوچھے گی کیا آپ کا نام خورشید ہے اور آپ کی شکل میری مما سے ملتی جلتی ہے؟ کیونکہ میں نے اپنی ماں کو دیکھا تو نہیں ہے، لیکن میری ماں کی تصویر ہے میرے پاس، اور بابا نے میری ماں کا نام بھی مجھے بتایا تھا۔ پھر ساتھ ہی سندری چپ ہو جائے گی اور رونے لگے گی، کہے گی کہ نہیں، آپ میری ماں کیسے ہو سکتی ہیں؟ میرے بابا نے تو مجھے بتایا تھا کہ میری مما میری پیدائش کے وقت ہی مر چکی تھی۔ پھر خورشید سندری کو گلے لگا لے گی اور اسے کہے گی کہ تمہاری بدقسمت ماں زندہ ہو کر بھی تمہارے لیے مر چکی تھی، اور تمہاری ماں میں ہی ہوں۔ میرا نام خورشید ہے اور عاشق علی نے اور میں نے پسند سے شادی کی تھی۔ خورشید سے سندری پوچھے گی کہ اگر آپ میری ماں ہیں تو پھر آپ ہمارے ساتھ کیوں نہیں رہتی تھی، اور میرے بابا نے مجھے یہ کیوں کہا تھا کہ میری ماں مر چکی تھی؟ آخر ایسی کیا مجبوری تھی کہ میرے بابا نے مجھ سے جھوٹ بولا؟ جس پر خورشید کہے گی کہ اس سب کے پیچھے میرے بھائی جہانداد کا ہاتھ تھا، اور خورشید سندری کو ساری حقیقت بتائے گی کہ کس طرح سے انہیں ایک دوسرے سے جدا کیا گیا۔ اور بادشاہ بھی غلام سے کہے گا کہ غلام، یہ تو وہی لڑکی ہے جس کے لیے میں پاگل ہوا پھر رہا تھا، جس کو میں گلی گلی ڈھونڈ رہا تھا، اور دیکھو اللہ نے مجھے کس طرح سے میری محبت سے ملوایا۔ یہ تو میری پیاری پھپھو ماں کی بیٹی نکلی، میری کزن، اور اب تو یہ مجھے چھوڑ کر کہیں نہیں جا سکتی، اور میں دیکھتا ہوں کہ بابا کس طرح سے اسے حویلی میں رہنے کی جگہ نہیں دیتے، اجازت نہیں دیتے۔ غلام بھی بادشاہ کی بات سن کر پریشان ہو جائے گا کہ کیا سندری ہی وہ لڑکی ہے جس سے بادشاہ محبت کرتا تھا، جس کے لیے بادشاہ پاگل ہوا پھر رہا تھا؟ ڈاکٹر اپنے دل پر ہاتھ رکھے گا اور کہے گا کہ اے خدا، تم نے میرے دل میں بھی اسی لڑکی کی محبت پیدا کر دی جس سے میرا بھائی، میرا دوست محبت کرتا ہے۔ میں اب اپنی محبت سے کس طرح دستبردار ہوں گا؟ کیا غلام سندری اور بادشاہ سے اپنی محبت کو چھپا پائے گا، یا پھر سندری غلام کی آنکھوں میں اپنی محبت دیکھ لے گی؟ اور اب بادشاہ سندری کو حویلی میں کیسے لے کر آئے گا؟ اور جب جہانداد کو اس کا پتہ چلے گا کہ خورشید کو اصل حقیقت پتہ چل چکی ہے اور اس کی بیٹی اسے مل گئی ہے، تو اب خورشید اپنی قید کو توڑ کر اس حویلی کی ایسی کی تیسی بلا دے گی۔ جس کسی نے بھی اس سے یا اس کی بیٹی سے اب ظلم کرنے کی کوشش کی تو خورشید جہانداد کو بتا دے گی کہ پہلے تو میں خاموش ہو گئی تھی اور خود کو قید کر لیا تھا، لیکن اب تم کسی بھول میں مت رہنا، کیونکہ اب میں اپنے لیے نہیں بلکہ اپنی بیٹی کے لیے جیوں گی اور اسے اس دنیا سے انصاف دلوا کر ہی رہوں گی۔ اور اگر جہانداد تم میرے راستے میں یا میری بیٹی کے راستے میں آنے کی کوشش بھی کی تو میں یہ بھول جاؤں گی کہ تم میرے بھائی ہو۔ خورشید نے اب اپنی بیٹی کے لیے اپنی قید کو توڑ دیا ہے۔ خورشید جہانداد سے کہے گی کہ اب قید ہونے کی باری جہانداد تمہاری ہے۔ خورشید اب آگے بڑھ کر جہانداد کا گریبان پکڑ لے گی اور اسے کہے گی کہ تم نے تو مجھے کہا تھا کہ میرا بچہ مر گیا ہے اور عاشق علی نے مجھے طلاق دے دی ہے اور وہ چلا گیا ہے، تو تم نے میرے اوپر ظلم کیا، میری بیٹی کو مجھ سے 22 سال دور رکھا۔ خورشید جہانداد کا گریبان جھنجھوڑتے ہوئے کہے گی کیا میں چپ نہیں رہوں گی؟ اب میں پوری دنیا کو چیخ چیخ کر بتاؤں گی کہ تم نے میرے اوپر کس طرح سے ظلم کیا۔ تم نے اپنی عزت اور انا کی خاطر میرے اوپر، میری بچی کے اوپر اور میرے شوہر پر ظلم کیے۔ اور صاحب جاں خورشید کو تانا مارتے ہوئے کہے گی کہ خورشید اپنی آواز نیچے رکھو، اور تم دنیا والوں کو اب کیا بتاؤ گی کہ تمہاری یہ بچی کہاں سے آئی؟ لوگ تم سے سوال کریں گے کہ تم نے کون سے گل کھلائے ہیں، کیا تم ان کے جواب دے پاؤ گی؟ جس پر خورشید صاحب جاں سے کہے گی کہ مجھے دنیا والوں کی رتی برابر بھی پرواہ نہیں ہے، میں اس دنیا کو رکھتی ہوں اپنے جوتے کی نوک پر، اور میں نے کوئی گناہ نہیں کیا تھا، میں نے عاشق علی سے نکاح کیا تھا۔
اور سب لوگ حویلی میں جمع ہو جاتے ہیں اور سب لوگ خورشید کی یہ بات سن کر اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لیں گے اور کہیں گے کہ جہاداد نے اپنی بہن پر اتنا ظلم کیا، اپنی عزت بچانے کے لیے اپنی بہن کے گھر کو اجاڑ دیا، اس کی اولاد کو اس سے دور کر دیا۔ اب لوگ جہاداد اور صاحب جہاں پر باتیں کریں گے اور خورشید سب لوگوں کو بتائے گی کہ جب وہ پڑھنے کے لیے شہر گئی تھی تو اس نے عاشق علی سے نکاح کیا تھا اور یہ بیٹی اس کی جائز بیٹی ہے، میں نے کوئی گناہ نہیں کیا تھا، لیکن جہاداد نے اپنی عزت کو بچانے کے لیے کہ لوگ کیا کہیں گے مجھے زبردستی عاشق علی سے طلاق دلوائی اور میری بیٹی کو پیدا ہوتے ہی مجھ سے جدا کر دیا گیا، یہ کہہ کر کہ میرا بچہ پیدا ہوتے ہی مر گیا۔ خورشید کہے گی کہ یہ انسان نہیں ہے جس سے تم لوگ اپنے فیصلے کرواتے ہو، یہ تو شیطانوں کا بھی سردار ہے، یہ اپنے گھر میں تو انصاف کر نہیں سکتا، تو تم لوگوں کو کیا انصاف دلوائے گا؟ اب سب لوگ خاموش کھڑے ہوں گے۔ خورشید سب لوگوں کو چیخ چیخ کر کہے گی کہ میں اب اپنی بیٹی کے ساتھ کھڑی ہوں اور کسی مائی کے لال میں اتنی ہمت نہیں کہ میری بیٹی کو یا مجھے ہاتھ بھی لگا سکے یا میرے کریکٹر پر انگلی اٹھا سکے، اگر کسی میں ہمت ہے تو سامنے آ کر بات کرے۔ خورشید پھر چیخ چیخ کر سب کو بتائے گی کہ جہاداد بھائی نے لاجو سے نکاح کیا تھا، لاجو جہاداد کی بیوی ہے اور غلام جہاداد کا بیٹا ہے۔ جیسے ہی یہ بات غلام اور بادشاہ سنیں گے تو غلام اور بادشاہ ایک دوسرے کو دیکھ کر حیران ہو جائیں گے اور لاجو منہ جھکا کر کھڑی ہو جائے گی اور جہاداد اور صاحب جاں نظریں جھکائے سب لوگوں کے سامنے کھڑے ہوں گے۔ خورشید کہے گی کہ اس درندے نے آج تک غلام کو اپنے بیٹے کا درجہ نہیں دیا، غلام کے نام کے ساتھ اپنی ولدیت نہیں لگائی، اور غلام آج تک سب لوگوں کے لیے ایک سوال ہے اور سب لوگ غلام کو بدذات کہتے ہیں، یہاں تک کہ صاحب جاں بھی غلام کو بدذات اور اس کے باپ کا تانا دیتی ہے کہ اس کے باپ کا پتہ نہیں کہ کون ہے۔ میں آج سب لوگوں کو بتاتی ہوں کہ غلام کا باپ کوئی اور نہیں بلکہ غلام کا باپ جہاداد ہے۔ خورشید کہے گی کہ کیا یہ جہاداد تم لوگوں کو انصاف دے گا، تم لوگوں کے فیصلے کرے گا، جو اپنے بیٹے کو تو آج تک اپنا نام نہیں دے سکا اور اسے لاوارثوں کی طرح اور ملازموں کی طرح اپنی جوتیوں کی نوک پر رکھا ہے؟ اور اس طرح خورشید بھری محفل میں غلام کی سچائی بھی بتا دے گی تو لاجو اور غلام کی آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے اور بادشاہ یہ سب سن کر بہت زیادہ حیران ہو جائے گا، اور بادشاہ بھی جو کہ اب اپنی پھپھو ماں کا ساتھ دے گا اور اپنے باپ سے سوال کرے گا اور کہے گا کہ آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا تھا کہ پھپھو اماں کی زندگی کو آپ برباد کرتے، ان سے ان کے شوہر کو اور ان کی بیٹی کو دور کرتے۔ بادشاہ بھری محفل میں یہ کہے گا کہ میں اپنی پھپھو اماں اور اس کی بیٹی کے ساتھ ہوں، مجھے شرم آ رہی ہے بابا آپ کو اپنا باپ کہتے ہوئے بھی۔ بادشاہ کہے گا کہ لوگ آپ سے اپنے فیصلے کرواتے ہیں لیکن آپ تو اپنے گھر والوں کو ہی انصاف نہیں دے سکے۔ پھر بادشاہ جو کہ سب لوگوں کے سامنے کہے گا کہ سندری آج سے اسی حویلی میں رہے گی، اگر کسی اور کو اعتراض ہے تو وہ یہاں سے جا سکتا ہے۔ جہاداد جو کہ بادشاہ سے کہے گا تو کیا اب فیصلے تم کرو گے؟ جس پر سب لوگ بھی جہاداد کے اب خلاف ہو جائیں گے اور کہیں گے کہ آج سے ہمارے تمام فیصلے بادشاہ کرے گا، کیونکہ جو انسان اپنے گھر والوں کو انصاف نہیں دے سکتا تو اس سے ہمیں بھی انصاف کی کوئی امید نہیں۔ اس طرح پورا علاقہ جہاداد کے خلاف ہو جائے گا اور صاحب جاں وہ بادشاہ سے کہے گی کہ کیا تمہیں اپنے ماں باپ سے زیادہ عزیز پھپھو ہے؟ جس پر بادشاہ کہے گا کہ ہاں، اور پھر بادشاہ جو کہ سندری کو وہ پائل دکھائے گا اور اسے کہے گا کہ تمہاری ایک امانت میرے پاس ہے، میں اسے اب تمہیں لوٹانا چاہتا ہوں، اور بادشاہ پھر وہ پائل سندری کو دے دے گا اور اسے کہے گا کہ یہ جب تم پہلی دفعہ میری گاڑی میں بیٹھی تھی تو تمہاری یہ پائل میری گاڑی میں گر گئی تھی اور میں نے تب سے یہ سنبھال کر رکھی ہوئی ہے۔ اور خورشید جب وہ پائل دیکھے گی تو وہ بادشاہ اور سندری سے کہے گی کہ یہ پائل تو میری ہے، مجھے عاشق علی نے گفٹ کی تھی اور عاشق علی کے پاس یہ میری پائل تھی۔ سندری خورشید کو بتائے گی کہ بابا کو اس پائل سے بہت محبت تھی، بابا نے اسے بہت سنبھال کر رکھا ہوا تھا، میرے کالج میں فنکشن تھا تو میں نے ضد کر کے بابا سے یہ پائل لی تھی اور یہ پائل میری کھو گئی تھی، میں نے اسے بہت ڈھونڈا لیکن مجھے یہ نہیں ملی۔ تو اس طرح بادشاہ پھر سندری کی وہ پائل سندری کو لوٹا دے گا اور سندری وہ پائل اپنی ماں کو دے دے گی کہ بابا نے آج تک اس پائل کو اپنے سینے سے لگا کر رکھا ہوا تھا آپ کی امانت سمجھ کر، تو اب آپ یہ اپنی امانت لے لیں۔ اور خورشید جو کہ پھر بہت روئے گی اور سندری سے کہے گی کہ تمہیں اب پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تم اپنی ماں کے پاس ہو اور ایک محفوظ پناہ گاہ میں، تمہاری خاطر میں اس پوری دنیا سے لڑ جاؤں گی۔ لیکن سندری جہاداد کو کسی صورت معاف نہیں کرے گی، وہ بادشاہ کو اور خورشید سے کہے گی کہ جہاداد میرے باپ کا قاتل ہے، میں اسے کبھی معاف نہیں کروں گی اور جب تک میں اسے اس کے انجام تک نہ پہنچا دوں میں چین سے نہیں بیٹھوں گی، وہ میرے بابا کا قاتل ہے اور میں اپنے بابا کے خون کا بدلہ جہاداد سے ضرور لوں گی۔ اس طرح سندری جہاداد کی سب سے بڑی دشمن بن جائے گی اور مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ سندری ہی جہاداد کی جان لے گی۔
اور وہیں دوسری طرف غلام بھی اب پریشان ہے۔ کیا غلام بادشاہ کی بات سننے کے بعد کہ سندری ہی وہ لڑکی ہے جس سے وہ محبت کرتا ہے، غلام سندری کی محبت سے دستبردار ہو جائے گا بادشاہ کی خاطر، یا پھر بادشاہ سے غلام کہے گا کہ آج تک میں نے اپنے ہر حق کو چھوڑ دیا اور تمہارا غلام بن کر، تمہارا گارڈ بن کر جیتا رہا، تمہیں دنیا کی ہر آسائش میسر تھی اور میں نے تم لوگوں کے ٹکڑوں پر گزارا کیا، لیکن اب کسی صورت میں سندری کو تمہیں نہیں دوں گا۔ سندری میری ہے، میری ہی رہے گی۔ تو کیا سندری کی وجہ سے اب بادشاہ اور غلام کے درمیان دشمنی شروع ہونے والی ہے؟ ان کی دوستی دشمنی میں بدلنے والی ہے؟ سندری کس سے محبت کرے گی، غلام سے یا پھر بادشاہ سے؟ سندری بھی بادشاہ سے شادی کرنے سے انکار کر دے گی، کیونکہ سندری کے دل میں بھی غلام کی محبت گھر کر چکی ہے۔ جس طرح سے غلام نے سندری کا اس مصیبت میں ساتھ دیا جب سندری اس دنیا میں بالکل تنہا تھی اور اس کے اوپر مصیبتوں کے اور غموں کے پہاڑ ٹوٹے ہوئے تھے، اس وقت اگر سندری کے ساتھ کوئی کھڑا تھا تو وہ صرف اور صرف غلام تھا۔ اس لیے سندری غلام سے محبت کر بیٹھی ہے اور سندری غلام کا ہی ساتھ دے گی۔ سندری کو اور غلام کو اپنی محبت کی وجہ سے بہت سی مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑے گا، اور یہ مصیبتیں ان کی زندگی میں لے کر آنے والا کوئی اور نہیں ہوگا، وہی بادشاہ ہوگا جو غلام کو اپنا دوست اور اپنا بھائی مانتا ہے۔ تو اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو ہماری مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔